السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل عمل سب کے لیے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ناد علی شریف کا خاص عمل رزق میں برکت کے لیے، کاروبار میں ترقی کے لیے۔ اگر روزگار یا کام نہیں ملتا ہے تو کام الحمدللہ اس عمل کی برکت سے مل جائے گا۔ بہت ہی پیارا خوبصورت ویڈیو ہے، آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ دل سے لائک کر کے شیئر ضرور کر دینا۔ تو چلیے دوستو، آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اگر آپ کی رزق میں برکت نہیں ہے، تنگ دستی میں زندگی گزار رہے ہیں، یا کام نہیں ملتا، کام کی تلاش اگر آپ کو ہے، تو الحمدللہ اس ناد علی شریف کے عمل کی برکت سے آپ کو کام بھی مل جائے گا۔ اگر رزق میں برکت نہیں ہے تو الحمدللہ رزق میں بھی برکت ہو جائے گی۔ تنگ دستی میں اگر زندگی گزر رہی ہے تو رب کے فضل سے تنگ دستیاں جو ہیں ختم ہو جائیں گی۔ بہت ہی بہترین کامیاب خاص عمل ہے۔ چلیے بہرحال عمل کی طرف چلتے ہیں۔ سب سے پہلے میں آپ کو عمل پڑھ کے سناتا ہوں، پھر بعد میں پورا طریقہ میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ تو دوستو، اس عمل میں آپ کو ناد علی شریف پڑھنی ہے، آپ کی اسکرین پر نظر آ رہی ہے، میں پڑھ کے سناتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناد علی مظہر العجائب تجده عون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي۔ تو دوستو، آپ کو کیا کرنا ہے؟ پہلے آپ کو اپنے نام کے اعداد آپ کو نکالنے ہیں۔ اگر انعام کے اعداد اگر آپ کو نکالنے آتے ہیں تو اچھی بات، اگر نہیں آتے ہیں تو اس کا ویڈیو آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ اس ویڈیو کو دیکھ کر کے اپنے نام کے اعداد یا کسی کے نام کے اعداد بھی آسانی سے آپ نکال سکتے ہیں۔ جب آپ اپنے نام کے اعداد نکال لیں تو ان کو ایک جگہ جمع کر لیں۔ جمع کرنے کے بعد جتنے بھی اعداد بنتے ہیں انہی اعداد کے مطابق، اگزامپل کے طور پر آپ کے نام کے اعداد بنتے ہیں 313، تو اب آپ کو جو ہے فجر جمعرات کے دن سے، یعنی کہ بدھ کا دن گزرنے کے بعد جو رات آتی ہے وہ جمعرات کی رات آتی ہے، اس رات میں جو ہے عمل شروع کرنا ہے۔ عمل شروع کرنے کا جو ٹائم رہے گا وہ عشاء کی نماز کے بعد آپ کو کرنا ہے۔ نماز کی آپ کو پابندی کرنا ضروری ہے۔ نماز پڑھنے کے بعد رجال الغیب کا خیال کر کے جو ہے آپ کو بیٹھ جانا ہے، اس کا ویڈیو بھی آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ پہلے 11 مرتبہ آپ کو درود شریف پڑھنا ہے، پھر جتنے نام کے آپ کے اعداد ہیں انہیں اعداد کے مطابق آپ کو ناد علی شریف پڑھنی ہے، پھر 11 مرتبہ آپ کو درود شریف پڑھنا ہے۔ اسی طریقے سے اس عمل کو جو ہے آپ 40 دن تک جو ہے پڑھ لیجیے گا۔ اللہ کے فضل سے اگر رزق میں برکت نہیں تو رزق میں برکت ہو جائے گی۔ اگر روزگار نہیں ملتا، کام نہیں ملتا، تو الحمدللہ روزگار کاروبار جو ہے ملنے لگے گا۔ تنگ دستی میں زندگی گزر رہی تو الحمدللہ تنگ دستیاں ختم ہو جائیں گی، گھر میں خوشحالی آ جائے گی۔ بہت ہی بہترین کامیاب خاص پاورفل عمل ہے، آزمائیں اور فائدہ اٹھائیں۔ تو دوستو، ہمارا کام تھا یہ ویڈیو آپ تک پہنچانا۔ اب آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اس ویڈیو کو آپ دل سے لائک کر کے شیئر ضرور کر دینا۔ آپ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر کے ضرور سبسکرائب کر لیں، ساتھ موجود والا آئیکن گھنٹے کا بٹن ضرور دبا دینا۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ جہاں بھی رہیں خوشحال رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے اور آپ کے پریوار کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔